کے طریقوں پر چلا رہا ہے. وہ کہہ رہے تمہارے گناہوں نے تم دوسرا اللہ ہو. سمجھے؟ آئیے آگے ہم بڑھتے ہیں. ایک اور قول اسی طرح ملتا ہے, بڑا سخت ہے وہ بھی اپنے آپ میں. تو کسی سے کہا گیا ہے رات کی نماز کے تعلق سے, تو لوگوں نے کہا کہ ہم استطاعت نہیں رکھتے رات کی نماز کی, تو فرماتے ہیں, یا کسی نے ان سے کہا کہ قیام اللیل کی استطاعت نہیں پاتے, تو ایسا کوئی طریقہ بتائیے جس طریقے کو اختیار کرنے سے ہم قیام اللیل کرنے لگے. تو فرماتے ہیں دن کو اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں میں نہ گزارو تو رات کو اللہ تعالیٰ تمہیں خود کھڑا کر لیں گا اپنے ساتھ. عبداللہ ابن مسعود کیا فرما رہے ہیں, تمہارے برائیوں نے گناہ نے تمہیں اس لائق نہیں چھوڑا کہ تم رات میں کھڑے ہو سکو. یہاں دوسرے قول میں ایک بات مل رہی ہے کہ دن نافرمانی میں مت گزارو تو اللہ تعالیٰ تمہیں خود رات میں اپنے سامنے کھڑا کر. سبحان اللہ, آج ہم نے نہ اپنے دن ایسے رکھے کہ رات میں اللہ کے سامنے کھڑے ہو سکے, نہ راتیں ایسی رکھی ہم نے کہ دن میں اللہ کے سامنے کھڑے ہو سکے, کیونکہ راتیں ایسی کہ فجر غائب ہو جا رہی ہے نا. تو بہرحال ہمیں بہت زیادہ اس چیز کی کوشش کرنا ہے کہ جتنا ہو سکے جیسی ہو سکے رات کی نماز تھوڑی کیوں نہ صحیح پڑھنا ہے, دو رکعتی سے صرف پڑھنا, عشاء کی نماز کے علاوہ دو رکعتی سے پڑھنے کی ہمیں انشاءاللہ کوشش کرنا یاد رکھیے. اور ایسی بیداری جب